پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دا دین اج بعد مکمل تھی گئے، کامل تے اکمل تھی گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے فرمایا، من نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی روح مبارک کو میں لو گھنا، لیکن دروازے تے ون کے دستک دے نے، دروازے تے ون کے دروازہ کھڑکا ہے، کنڈا کھڑکا ہے۔ خیال کرے اسماعیل علیہ السلام، تو فرشتہ ہے، موت والا فرشتہ ہے، روح قبض کرنے والا فرشتہ ہے، لیکن تے فرشتے دا حضور نبی کریم دا بھی بیان پڑھدا ہے، انہاں دے ازواج مطہرات دا پڑھدا ہے، امہات المومنین دے پردے دا خیال کرے کہ اسماعیل فرشتے دا بھی پڑھدا ہے حضور دے گھر دے اندر، آل بیت دے گھر دے اندر۔ فرمایا خیال کر، کنڈا پر بیان ہے حضرت فاطمہ بی بی رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کو عرض کریں گے، یا رسول اللہ، بیر کوئی کوئی تو تھی آیا کرے، کوئی دروازے تو تھی کنڈا پر بیان ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، من فاطمہ تو پردہ فرما، من فاطمہ تو پردہ کر، بی بیاں کو آپ ازواج مطہرات کو حکم دے پردہ کرو۔ اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرنے واسطے آ گئے، بیبیاں پردہ کر چھوڑا، ازواج مطہرات پردہ فرما چھوڑا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام موت والا فرشتہ، روح قبض کرنے والا فرشتہ اندر آ گیا، اد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کو عرض کرے گا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اللہ پاک والے سلام دیتے ہیں، سلامت بات اللہ پاک، میں تو پیغام دیتا ہے، تو سب دنیا پہ رہنا پسند کرے دے یا میں تو آنا پسند کرے دے۔ سبحان اللہ، یا رسول اللہ، اللہ پاک فرما دے، تو سب دنیا پہ رہنا پسند کرے دے یا میں رب کریم تو آنا پسند کرے دے۔ اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام فرمایا، نہیں، دنیا کو تو میں رہنا پسند نہ کرے گا، میں اپنی امت واسطے اگوں آنا پسند کرے گا، اپنی امت واسطے اگوں آنا پسند کرے گا۔ اور اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کو حضرت اسرائیل علیہ السلام عرض کرے گا، اللہ پاک میں کو فرمائے کہ محبوب محمد مصطفیٰ کے روح مبارک کو قبض کر، لیکن حضور کو خیال کرے، وال برابر بھی روح قبض کرے گا وقت تکلیف نہ چاہیے، حضور کو تکلیف نہ چاہیے، وال برابر روح قبض جس وقت کرے، خیال کرے حضور کو تکلیف نہ دے، نتا کو نورانی مخلوقات بھی چوتا کو نہ ختم کر چھوڑے سا، تا کو کینسل کر چھوڑے سا۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کے روح مبارک کو قبض کرے گا، اللہ کے پیارے محبوب فرمائے روح قبض کریں گے دوران، اے اسرائیل، میں کو تکلیف نہیں بیٹھی گی روح قبض کرے گا وقت، میں سنا کہ تو اس وقت روح قبض کرے گا، بڑی تکلیف دے گا، بڑی سختی کرے گا، بڑا آکھا کرے گا، لیکن میں محمد مصطفیٰ کو تکلیف نہیں بیٹھی گی، کہ وجہ ہے حضرت اسرائیل فرماتے ہیں اللہ پاک میں کو منع فرمائے حضور کو تکلیف نہ دے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اسرائیل، میں کو جتنی تکلیف دے سکتے ہیں میں بھی امت کو روح قبض کریں جو وقت خیال کرے، تکلیف نہ دے تو اوکھا نہ کرے۔ سبحان اللہ، میری امت کا خیال کرے، روح قبض کرے جو وقت، میری امت کو تکلیف نہ دے، میری امت کو اوکھا نہ کرے۔ اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام کی روح مبارک کو اللہ پاک نے ہاں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام روح مبارک آسانی کے نال قبض کر کے، آسانی کے نال روح مبارک کو قبض کر کے گدی لے جائے۔ اللہ پاک فرمائے، وان حضور کی روح کو اعلی تو اعلی جا دیتے، اعلی تو اعلی مقام دیتے رکھا۔ اللہ پاک فرمائے کہ نار کے اندر اتنا بڑا اعلی اور محترم اور برکت والا اور مقام اور عزت والا تک کوئی چیز ملے وان اٹھے حضور کے مقام کو رکھ۔ اسرائیل علیہ السلام کعبۃ اللہ کے اندر گر کے حضور کی روح کو جا کے، اللہ فرمائے نہیں، کعبۃ اللہ کی شان گھٹ کے میرے محبوب محمد مصطفیٰ کے روح مبارک کی شان زیادہ ہے، کہ تو ون حضور کی روح کو گرون۔ اللہ پاک نے فرمایا، من آلہ کو آلہ مقام دیتے آپ کی روح مبارک کو گرون، حضور کی روح کو جنت کے اندر اسرائیل علیہ السلام گر کے، اللہ پاک نے فرمایا نہیں، جنت کا مقام نہیں گھٹ کے، جنت کا مرتبہ نہیں گھٹ کے، میرے محبوب محمد مصطفیٰ کی روح کی شان زیادہ ہے۔
حضرت اسرائیل علیہ السلام سدرت المنتہا تے گن گیا، اللہ پاک فرمائے ایک مقام ہی گھٹے بیت المعمور تے گن گیا، اللہ پاک فرمائے مقام میں میرے محبوب تے روح مبارک دشان کو گھٹے، میرے محبوب تے روح دشان زیادہ ہے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ کے روح مبارک کو عرش اللہ تے گن گئے، اللہ نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام فرشتہ موت والا نورانی مخلوقات اسرائیل پوچھتا ہے یا اللہ کتنا رکھا، اللہ پاک فرمائے حضور کی روح کو حضور کے جسم کے اندر رکھ، آپ کے بدن مبارک کے اندر رکھ، کیونکہ حضور کا جڑا جسم مبارک ہے اس دنیا کائنات کے اندر نہ جنت اس نال ملتی ہے، نہ بیت اللہ اس نال ملتا ہے، نہ سدرت المنتہا اس نال ملتا ہے، نہ بیت المعمور اس نال ملتا ہے، نہ بیت عرش اللہ حضور کے جسم نال ملتا ہے۔ حضور کی روح حضور کے جسم کے اندر سوڑ لگتی ہے، من حضور کے جسم کے اندر متاثر کر رہا پچھے بات اللہ کو سبحان اللہ۔ تو اس واسطے اساد عقیدہ ہے آل سنت وال جماعت دا اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام زندہ حیات ہیں، سارے آپ کو سبحان اللہ، اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام زندہ حیات ہیں، جو روح حضور کی حضور کے جسم کے اندر والا داخل کیتی گئی۔ تو اللہ فرمائے کہ اسرائیل علیہ السلام من میرے محبوب کو آقا کہ تسا ہن جبرائیل تے حضور دا تعلق ہی آپس دے وچ ٹردا پے نا، حضور دا تے جبرائیل دا اسرائیل دا ٹردا پے، حضور فرمائے کہ اے جبرائیل تو ملا دنیا تے آسے کے نا اگے تے میں وہی گنا نہ آئے، اگے تے میں قرآن گنا نہ آئے، اگے تے خدا دی آیت گنا نہ آئے، خدا دے سلام تے خدا دے پیغام گنا نہ آئے، حضور ملا تو آسے کے نا، حضور فرمائے میں نے بعد میں نے وہ عالم بزر دن کیا دا پیا زہری صورت پردہ کر دیا یا کرنا پیا ملاوی آسے کے نام، حضور دی مثال اور آپ دے پردہ فرمان دی مثال ہی میں ہے، کئی کے لوگوں کی اتھا دکھا لگ لیند ہے غلط میں بھی لگ لیند ہے اکر دے اندر ایمان دے اندر، حضور دے ہمیں دنیا تو رسک تھینے یا مثال فرمانے کیونکہ مثال ہی میں ہے بزرگ نے نے اور یا اللہ کی مثال دے نے کہ جو سورج لے رہے دے سورج غروب تھی رہے دے، کوئی بندہ اکل آل آکسی آل ایمان آکسی کہ سورج ختم تھی گئے نا آکسی کوئی آکسی سورج کو دی کر لے لے رہے دی نام دے کہ سورج غروب تھی رہے دے، کوئی بندہ آکسی کہ سورج ختم تھی گئے نا سورج ہے تیر میں کنی دی سیدھا جب لے فجر لے اوشے سورج وقت سامنے کھڑا ہوئی، تو حضور کی مثال یہ ہے حضور نے زہری صورت کے لیے زہری طور پر بھوکا بتا ہے دنیا کو پردہ فرمائے دیر نے کون کیا سا قیامت ہے لیکن وہ سو حضور وقت زہر کرے ہو تیری شفاعت واسطے تیری زیارت واسطے، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اے جبرائیل ولا تو آسے، جبرائیل علیہ السلام فرمائے جیا میں قیامت تک ڈاہ چکر لیسا دنیا کے لیے، کتنا چکر لیسا دا چکر حضور دے بعد، حضور فرمائے کیوں اکھے اللہ پاک فرمائے جبرائیل پہلے تک ہوئے نہ قرآن گھنوے نہ آئے پیغام گھنوے نہ آئے سلام گھنوے نہ آئے، بھول تو نے سے نہیں بھول چیز کو اڑے سے تو میں ہو او کیا متاسی نا، حضور کو جبرائیل علیہ السلام فرمائے یا رسول اللہ میں پہلے چکر تے آسا دنیا دے تھوڑے مثال دے بعد تھوڑے پردہ فرماون دے بعد میں سفر گھنیا سا لوکا کو سفر دے اندر گھنیا سا بے سفر لے ویسی، میں دوچھے چکر تے آسا شرم گھنیا سا بے شرم لے ویسی، چنچے چکر تے میں آسا محبت میں گھنیا سا نفرت لے ویسی، میں چوتھے چکر تے آسا میں عدل گھنیا سا انصاف گھنیا سا ظلم لے ویسی، میں پنجے چکر تے آسا میں سخاوت گھنیا سا کجوس لے ویسی،
حق فرمایا میں صبر گھن ویسا میں شرم گھن ویسا میں محبت گھن ویسا میں عدل گھن ویسا میں سخاوت گھن ویسا واقع کہ میں چھینے چکا کے آسا میں برکت گھن ویسا بے برکتی رہ ویسی واقع میں صداقت گھن ویسا سچ گھن ویسا جھوٹ رہ ویسی وقت میں صداقت گھن ویسا وقت جھوٹ رہ ویسی برکت گھن ویسا بے برکتی رہ ویسی سخاوت گھن ویسا وقت کنجوسی رہ ویسی وقت میں حلال گھن ویسا حرام رہ ویسی وہ پر جاندر وقت میں علم گھن ویسا وقت جہالت رہ ویسی وقت کہ میں قرآن پاک آخر بھوتے میں لوگا دوی چھو اٹھا کے اس میں سارے اپنے سبحان اللہ مسئلہ کو سمجھو کیونکہ ہر شے ملی ہے حضور کی وجہ کو صبر شرم محبت عدل سخاوت برکت صداقت حلال علم قرآن مجید کہ حضور کی وجہ کو ملے تو جب حضور پردہ فرما گئے دنیا کو اور برکہ بٹا گئے آخر کے اندر امت کا انتظار فرمائے گا پہن تو اللہ پاک فرمائے جبرائیل علیہ السلام کو یہ ساری اشیاء تو میں تو بلا گھینا سے جو ملیا بھی ہر شے حضور کی وجہ کو لے کہ ویسی ہی ہر شے حضور کی وجہ کو کیوں تو قیامت ایرے آسی ہر شے جو کمزوری آسی تو قیامت